अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं फैसल तारड़। डंडा जी चल चुका है। ताकतवर हलकों ने बड़ा क्रैकडाउन शुरू कर दिया है। आज ही इलेक्शन का ऐलान हुआ। इलेक्शन कमीशन सदर पाकिस्तान की रजामंदी के बाद सुप्रीम कोर्ट के अंदर भी काजी साहब ने कहा कि हम भी राजी हैं और इलेक्शन करवाए जाएं और हमारा फैसला पत्थर पर लकीर है, हमारे फैसले का मजाक ना उड़ाया जाए। काजी साहब ने तो यह तक कह दिया कि टीवी चैनल पर इस हवाले से बात भी नहीं हो सकती, बात भी नहीं हो सकती कि इलेक्शन नहीं होंगे या इलेक्शन के हवाले से कोई शकूक व शुबहात है। किसी सूरत टीवी चैनल पर कोई टिक्कर भी ना चले कि इलेक्शन के हवाले से किसी किस्म का कुछ उसके अंदर रुकावट डालने के हवाले से कोई कोशिश हो रही है। अब मीडिया को कंट्रोल करना सबके लिए आसान है। कान से पकड़ो, कंट्रोल कर लो, टीवी चैनल्स को कंट्रोल कर लो, एंकर्स को दबा लो, सोशल मीडिया पे क्रैकडाउन कर लो, सबके लिए आसान है। लेकिन वो ताकतें जिन्होंने पहले भी पंजाब के अंदर इलेक्शन नहीं होने दिया, केपी के अंदर नहीं होने दिया, अब भी इलेक्शन डिले और तारीख आ जाने के बाद भी सवालात उठ रहे हैं अभी भी कि इलेक्शन जो है वो पता नहीं क्या उस वक्त सूरत हाल हो, किस तरह के इलेक्शन हो, उनको बाउंड नहीं किया। टीवी चैनल्स को, मीडिया, बेचारे सहाफियों को मारो, उनको मारो, उन पर पाबंदियां लगाओ, लेकिन वो तमाम हल्के जो इस सारे खेल के अंदर बराबर के शरीक है या इस सारे खेल के अंदर उनका एक किरदार है, उनको बाउंड नहीं किया, उनको वार नहीं किया। खबरदार आप ये मत करना। लेकिन मीडिया को कंट्रोल करना, मीडिया के खिलाफ टीवी पर आने का भी शौक है, अपना वो टीवी पे सारा कुछ लाना भी शौक है कि आओ जी मेरा पहला दिन है समात का, सारे टीवी चैनल पर पूरा दिन लाइव चलाओ। लेकिन अगर कोई मुसद्दका खबर है या अगर किस तरह का मामला हो रहा है तो वो टीवी पर या मीडिया पर वो नहीं चलाया जा सकता। वो काजी साहब ने कह दिया। जितना काजी साहब ने जोर दिया कि टीवी, मीडिया, सोशल मीडिया आगे पीछे इस हवाले से ना चले, इतना काश वो जोर दें आईनी मामला, लेवल प्लेइंग फील्ड, सबको इलेक्शन लड़ने दिया जाए और जो खवातीन 5-5, 6-6 महीनों से पाकिस्तान की बहनें, बेटियां जेलों के अंदर गल सड़ रही हैं, उनको भी। आज आपको पता है आज है 3 नवंबर, आज वो दिन है जब इमरान खान को वजीराबाद के मुकाम पर गोलियां मारी गई थी। ये वो दिन है। 1 साल हो गया इमरान खान पर जो कातलाना हमला हुआ था, 1 साल हो गया कातलाना हमले को, अंदाजा करें। और आज भी वो शख्स अडयाला जेल में है और वो उस हवाले से कोई एक्शन नहीं कि खुदा के लिए कोई असली मुकदमा है, कोई नकली मुकदमा है, क्या तमाशा बनाया हुआ है, क्या आपने मुल्क का मजाक बना दिया जमहूरियत का, उस हवाले से कोई बाउंड नहीं किया गया। हालांकि साइफर केस के हवाले से पीटीआई ने सुप्रीम कोर्ट के दरवाजे भी खटका दिया। अब हुआ क्या है, बजाय ये इलेक्शन का हो गया ऐलान, अब सब तैयारी करें। एक तरफ तो जहांगीर तरीन ने आज एक पिंड के अंदर जलसा कर दिया। एक गांव, छोटा सा गांव है, हाफजाबाद के अंदर गांव है कोलू तारड़, जहां से ये सायरा अफजल तारड़ साहिबा नून लीग से, अता तारड़ साहब की चच्ची हैं गालबन, उनका ताल्लुक है, मियां अफजल तारड़, और ये मामून तारड़ एमपी थे पीटीआई से, और फिर वो रजीम चेंज के बाद ये छोड़ के चले गए और अब इस्तेकाम पाकिस्तान के अंदर वहां एक गांव के अंदर जलसा करने की इजाजत थी। छोटा सा जलसा, जलसी, बल्कि जलसा भी नहीं जलसी, जिसमें आज जहांगीर तरीन ने कहा इस मुल्क को सुप्रीम सिस्टम की जरूरत है, सुपरस्टार की जरूरत नहीं है। उनका इशारा इमरान खान की कोई किसी को जरूरत नहीं है इस मुल्क को, और जनाब आपको जो है ना इस मुल्क को सुप्रीम सिस्टम की जरूरत है, सुपरस्टार की जरूरत नहीं है। तो वो एक गांव के अंदर एक तरफ उन्होंने जलसा कर दिया, दूसरी तरफ नून लीग जो है बाबूजी कह रहे हैं कि जितने पैसे लगा सकते हैं पैसे लगाएं और जो है वो अपनी पार्टी का बयानिया, और तीसरी तरफ वो चाबी वाले खिलौने एक जमात है, मजहबी जमात, उनका नाम भी लें तो अकाउंट्स उड़ जाते हैं। अच्छा, उनको दोबारा पता नहीं चाबी मिली या क्या हुआ है, वो कहते हैं कि हम इस्लामाबाद के अंदर आ रहे हैं दोबारा। अभी चंद दिन पहले ही फैजाबाद धरना चल रहा है, फैजाबाद धरना केस चल रहा है, वो फैजाबाद धरने वाली जमात दोबारा आ रही है तूफानुल अक्सा के नाम से, जुलूस लेके तूफानुल अक्सा जुलूस। जब सारी जमातों ने जुलूस निकाल लिया,
انہیں بھی یاد آ گیا کہ یہ بھی ضروری ہے، اوئے اوئے ہمیں تو یاد ہی نہیں تھا، یہ بھی کرنا تھا، وہ یہ بھی ضروری تھا، اچھا وہ بھی آ گئے۔ بھائی جان طوفان الاقصی ادھر فلسطین اور غزہ میں ہو رہی ہے اور آپ ادھر جلوس لے کے آ گئے ہیں۔ بہر یعنی بات کرنے کا مقصد یہ کہ سب کو آزادی ہے۔ وہ جماعت جنہوں نے سری لنکن کو نہیں چھوڑا، ادھر پولیس والوں کے ساتھ کیا کیا، اچھا وہ جماعت اس کو بھی اجازت ہے، لیکن اسد کیسر کو اسلام آباد سے گرفتار کر لیا گیا۔ اسد کیسر وہ شخص جو کہ اس وقت ہیڈ کر رہے ہیں، چیئر کر رہے ہیں سارے معاملات، پولیٹیکل معاملات کو۔ آپ نے دیکھا فضل الرحمان صاحب کے ساتھ جو ملاقات ہوئی، اس کے اندر بھی علی محمد خان اور یہ اسد کیسر صاحب تھے، ان کو گرفتار کر لیا گیا۔ سادہ کپڑوں کے اندر اینٹی کرپشن کے لوگ آئے اور اٹھا کے لے گئے۔ یہ ہے لیول پلینگ فیلڈ، کہ وہ بندہ جو مساہلت کار ہے، جو پولیٹیکل معاملات کو دیکھ رہا ہے، ایک شخص جس کا کوئی بڑا سخت بیانیہ بھی نہیں ہے اسٹیبلشمنٹ کے حوالے سے، اس کو بھی اٹھا لیا۔ آج الیکشن کا اعلان ہوا، آج ہی گرفتاریاں شروع، کریک ڈاؤن شروع ہو گیا۔ یہ ہے لیول پلینگ فیلڈ۔ قاضی صاحب اس حوالے سے کب بولیں گے؟ اور پھر منصور علی خان ایک اور دعویٰ کرتے ہیں، وہ کہتے ہیں صداقت عباسی کا ایک اور انٹرویو ریکارڈ کر لیا گیا ہے، اس بار انٹرویو جیو نیوز کرے گا۔ اس بار صداقت عباسی اپنے کپڑے پہن کر آئے، اپنی گاڑی میں آئے اور اس انٹرویو کو اچھی طرح کانٹ چھانٹ کی گئی ہے، یعنی اس کو اچھی طرح ایڈٹ کیا جا رہا ہے، یعنی انٹرویوز بھی، کریک ڈاؤن بھی سخت ہو گیا، اسد کیسر جیسی شخصیت کو گرفتار کر لیا، اور دوسری طرف ہو رہا ہے الیکشن کا اعلان۔ تو یہ جناب لیول پلینگ فیلڈ ہے۔ اس پہ پی ٹی آئی کا رد عمل آ چکا ہے کہ سابق اسپیکر قومی اسمبلی پاکستان کی گرفتاری کی شدید مذمت، عام انتخابات کے اعلان کے فوری بعد اسد کیسر کی گرفتاری انتخابات کی شفافیت کو متاثر کرنے کی ایک شرمناک کوشش ہے، اور اسد کیسر کی گرفتاری شفاف اور منصفانہ انتخابات کے انعقاد کے پیش نظر الیکشن کمیشن کے کردار پر سوالیہ نشان مرتب کرتی ہے۔ تحریک انصاف رہنماؤں کی بلا جواز گرفتاریوں کا نہ رکنے والا سلسلہ تحریک انصاف کو انتخابی دور سے باہر رکھنے کا بدنیتی پر مبنی منصوبہ ہے۔ الیکشن کمیشن قبل از وقت انتخاب دھاندلی کی کوششیں ترک کر کے تمام جماعتوں کو یکساں ماحول کی فراہمی یقینی بنائے۔ اسد کیسر کی گرفتاری کی شفاقانہ حرکت کو عدالتی فورم پر چیلنج کیا جائے گا۔ یہ پی ٹی آئی کی جانب سے کہا گیا کہ ہم اس کو چیلنج کریں گے اس وقت۔ اور پھر آج مینگل صاحب نے تو سارا کھیل ہی پلٹ دیا نا۔ بڑی دھیان سے سنیے گا، بڑی اہم چیز آگے سامنے۔ بلوچستان نیشنل پارٹی کے سربراہ ہیں سردار اختر مینگل صاحب، انہوں نے ایک دعویٰ کیا ہے۔ وہ کہتے ہیں کہ پاکستان ڈیموکریٹک موومنٹ جو تھا نا، یعنی جو پی ڈی ایم تھی، یہ جو اتحاد تھا نا، یہ اسٹیبلشمنٹ کی مدد سے بنائی گئی تھی۔ یہ پی ڈی ایم کا بننا ہی اسٹیبلشمنٹ کی مرضی سے شامل تھی، اسٹیبلشمنٹ بنایا تھا۔ یہ جو اتحاد تھا عمران خان کی حکومت ہوتے ہوئے، یہ اتحاد وہ کہتے ہیں کہ جنرل ریٹائرڈ قمر جاوید باجوہ نے بنایا تھا، اور یہ اتحاد کبھی نہ بنتا اگر عمران خان سے جنرل ریٹائرڈ باجوہ کے اختلافات نہ ہوتے۔ اور انہوں نے کہا کہ ہم بھی اس کا حصہ تھے، ہم نے بڑی کوشش کی، احتجاج بھی ریکارڈ کروائے، اور اسی اتحاد نے اسٹیبلشمنٹ کی امام پر نیب میں ترامیم کی، اور اسمبلی کے فلور میں ایک دن میں 56 بل پاس کیے۔ انہوں نے کہا یہ جو پی ڈی ایم کا بن جانا، پی ڈی ایم کے اتحاد کا بن جانا، اس کے پیچھے اسٹیبلشمنٹ کی مرضی شامل تھی۔ تو ایک طرف کہتے ہیں کہ جو ہے ہمارے نام نہ لیے جائیں، ہم اے پولیٹیکل ہیں، ہم نیوٹرلز ہیں، اور دوسری طرف اختر مینگل صاحب کہہ رہے ہیں کہ یہ سارا تو کھیل سجائی جنرل ریٹائرڈ باجوہ صاحب نے تھے۔ اب 9 مئی کا واقعہ بہت بڑا ہے، بہت بڑا واقعہ ہے، بڑی انہونی اور ظلم ہوا ہے، لیکن یہ جو سارے ثبوت سامنے آ رہے ہیں، ادھر سے سائفر آ گیا، سائفر ثابت ہو گیا، پہلے کہتے سائفر ہے ہی نہیں، ایک کاغذ کا ٹکڑا لہرایا چیئرمین پی ٹی آئی نے، اور پتہ نہیں کیا انہوں نے کیا، سابق ڈی جی آئی ایس پی آر کا اس پہ بیان ہے۔ دوسری طرف جو ہے وہ ایک جماعت الیکشن کا اعلان ہونے کے بعد بھی زیر عتاب ہے، ان کے خلاف ڈنڈا مسلسل ڈنڈا جو ہے وہ چل رہا ہے۔ بہرحال دیکھتے ہیں کیا ہوتا ہے، اونٹ کس کروٹ بیٹھتا ہے۔ بظاہر تو وہ باؤ جی نے کہا ہوگا مجھے آپ نے بلا لیا، ادھر سے الیکشن کا اعلان بھی ہو گیا ہے، ابھی بھی لیول پلینگ نہیں بنی، یعنی اس کا مطلب پتہ نہیں کیا۔ پھر تو جو باؤ جی کہتے جاتے ہیں کہ اس کے بھی ہاتھ باندھ دو، اس کو بھی گرفتار کر لو، اس کی ہڈیاں توڑ دو،
اس کا سافٹ ویئر اپڈیٹ کر دو. جب تک باؤ جی خوش نہیں ہوں گے ملک بڑھتا ہے تو بڑھ جائے, تب تک نہ الیکشن تو اب اعلان ہو گیا. وہ قاضی صاحب نے تو بڑا سخت کہہ دیا کہ آپ نے ہمارا دوستانہ رویہ دیکھا ہے, ہمیں دشمن مت بنائیے گا, ہمارا دوسرا چہرہ مت دیکھیے گا, خبردار الیکشن کو کے حوالے سے کوئی ڈیریل کرنے کے حوالے سے کسی نے کوئی کوشش کی, خبردار. تو وہ آپ پتہ ہے کہ یہ بندیال نہیں ہے, یہ قاضی فائز ہے, الیکشن تو کروانے پڑیں گے. تو لہٰذا آپ وہ لیول پلینگ فیلڈ بن رہی ہے, بجائے اس کے کہ سب کو موقع دیا جائے, الیکشن لڑے, سب کا حق ہے, معاملات پہلے ہی بڑے خراب ہیں, ملک ڈیوائیڈ ہے. نہیں, باؤ جی کو خوش کرنے کے لیے دیوار سے لگانا ہے. گولیاں ماری گئی کہ پھر کہتے ہیں کہ ہمارے ساتھ یہ ہوا, ہمارے ساتھ یہ ہوا. اللہ نہ کرے آپ کے ساتھ ایسا ہو جو بہنوں ماؤں بیٹیوں کے ساتھ ہو رہا ہے, اور جو جس طرح گولیاں ماری گئی عمران خان کو پاکستان.